إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم نعت شریف سماعت فرمائیں سرور کونوں مکان جو حق کا پیارا ہو گیا سرور کونوں مکان جو حق کا پیارا ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا سرور کونوں مکان جو حق کا پیارا ہو گیا سرور کونوں مکان جو حق کا پیارا ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا رحمت للعالمین کا دے دیا جب واسطہ رحمت للعالمین کا دے دیا جب واسطہ سرد ایک پل میں جہنم کا شرارہ ہو گیا سرد ایک پل میں جہنم کا شرارہ ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا جلوے پاک محمد کس کی ہے تقدیر میں جلوے پاک محمد کس کی ہے تقدیر میں خوش نصیبی اس کی ہے جس کو نظارہ ہو گیا خوش نصیبی اس کی ہے جس کو نظارہ ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا وہ نہیں آزاد ہونے کا غلامی سے کبھی وہ نہیں آزاد ہونے کا غلامی سے کبھی یا نبی اب واصفی بندہ تمہارا ہو گیا یا نبی اب واصفی بندہ تمہارا ہو گیا ہم غریبوں بے کسوں کا وہ سہارا ہو گیا